پاکستان میں پہلی مرتبہ سیڈیز پر منفرد علمی تحقیقی دروس پیش خدمت ہیں. اس سلسلے میں ہدایت النحو، قدوری، کافیہ، اصول الشاشی، شرح وقایہ اخیرین، جلد اول، مکمل از کتاب البعث کتاب الغصب اور مختصر المعانی کی سیڈیز دستیاب ہیں. نیز انتہائی منفرد اور جدید انداز پر مشتمل نحوی ترکیب کی سی ڈی کے ذریعے صرف ڈیڑھ ماہ میں عربی عبارت پڑھنا سیکھیے. اب تمام دروس نئی ایم پی تھری سی ڈیز پر دستیاب ہیں، جنہیں کمپیوٹر کے ساتھ ساتھ کسی بھی سی ڈی پلیئر پر چلایا جا سکتا ہے، بلکہ موبائل فون میں کاپی کر کے بھی سنا جا سکتا ہے. مزید معلومات کے لیے ان فون نمبروں پر رابطہ کیجیے: 0427568430، موبائل 0333438092 6، یا 0300410882. خط و کتابت کے لیے پتہ نوٹ فرما لیجئے: مولانا محمد زہیر روحانی بازی، القلم ٹرسٹ، D13، بلاک B، سمنہ آباد، لاہور. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم طلباء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد زهير ابن الشيخ الترمذي شیخ الحدیث والتفسیر حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی و طیب آثارہ آپ سے مخاطب ہے. بندہ نے امسال یعنی 1426 ہجری میں جامعہ شفیہ لاہور میں سالانہ امتحانات سے صرف ایک ماہ قبل بعض طلباء کے شدید اصرار پر ہدایت النحو شروع کروائی، اور الحمدللہ کتاب نہایت احسن طریقے سے مکمل ہوئی. ان دروس کی خاص بات یہ ہے کہ سبق میں موقع محل کی مناسبت سے ساتھ ساتھ عربی عبارت کی ترکیب بھی جاری رہی، جس سے طلباء کی ترکیب سے بھی کافی مناسبت ہو گئی. سامعین بھی انشاءاللہ ان درسوں کو نہایت مفید پائیں گے. نیز مستثنی کی بحث کو طلباء عموماً ضبط نہیں کر پاتے، لیکن یہاں اسے اس انداز میں حل کیا گیا ہے کہ انشاءاللہ ایک مرتبہ سننے سے ہی ہمیشہ کے لیے ازبر ہو جائے گی. آخر میں تمام سامعین سے دعاؤں کی درخواست ہے، اور خصوصاً جو حضرات ان دروس کو کسی بھی لحاظ سے اپنے لیے مفید پائیں، ان پر تو اپنا حق سمجھتا ہوں کہ میرے لیے دعا ضرور فرماتے رہیں گے. اللہ جل شانہ متکلم و سامعین سب کو اپنی اطاعت کے لیے طویل زندگی نصیب فرماتے ہوئے حسن خاتمہ نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.